ارشاد فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جس شخص نے فراخی کی اپنے اہل و عیال پر خرچ میں محرم کی دسویں تاریخ کو یعنی کچھ زیادہ پکوا کوا لیا تو اللہ تعالیٰ سال بھر اس کے رزق میں برکت دیں گے. لیکن مفتی رشید احمد صاحب دعوت برکاتہ نے ایک رسالہ لکھا ہے اور فرمایا کہ جو مستحب سبب بن جائے فتنے کا لہذا اس کو لوگ اتنا ضروری سمجھنے لگے ہیں کہ جس سے کہ وہ قرض بھی لے کر کے کام کرتے ہیں لہذا اس کو فرمایا کہ کیونکہ آج کل مشابہت لگ رہی ہے اور لوگوں سے جو اللہ کے راستے سے ہٹے ہوئے ہیں لہذا احتیاط نہیں نہ کرو اس کے اور بھی تو ذرائع ہیں روزی بہانے کے. تقویٰ سب سے بڑا رزق کی برکت کا سب سے بڑا جو قرآن اعلان کر رہا ہے وہ تقویٰ ہے. وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. اللہ فرماتے ہیں اگر تم میرے گناہ چھوڑ دو میری نافرمانی چھوڑ دو تو تم کو خدا ایسی جگہ سے روزی دے گا کہ تمہارا گمان بھی وہاں نہیں ہوگا. لیکن تقویٰ یہ گناہ چھوڑنا یہ ذرا مشکل لگتا ہے اور شبرات کا حلوہ آسان معلوم ہوتا ہے.